سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر صوبائی وزیر اقلیتی امور پردھان پاکستان سے گردوارہ پربندھک کمیٹی سردار رمیش سنگھ اروڑا نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ویژن کے مطابق صوبہ میں اقلیتی عبادت گاہوں کی زمینوں کو ناجائز قابضین سے واگزار کروایا جا رہا ہے۔ آئین پاکستان وطن عزیز میں بسنے والی اقلیتوں کو مکمل مذہبی آزادی اور حقوق کا ضامن ہے۔ گردوارہ بابے دی بیری کے تالاب پر 77 سال سے قبضہ مافیا نے قبضہ کر رکھا تھا۔ 1947 سے قبل سے گردوارہ بابے دے بیری حاضری سے قبل اس تالاب کا غسل کرتے تھے۔ تالاب قبضہ مافیا سے واگزار کروانے پر یہاں کے سیاسی لیڈرشپ، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور پولیس میں سول سوسائٹیز کے شکر گزار ہیں۔ یہ بات انہوں نے تالاب بابے دے بیری گردوارہ بابے دے بیری کے دورہ کے دوران میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ محمد جلگنین اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سیالکوٹ حسن اقبال، اسسٹنٹ کمشنر انم بابر، سیوہ دار جسکرن سنگھ اور کوآرڈینیٹر ضلع امن کمیٹی حافظ اسکر علی شیما بھی موجود تھے۔ صوبائی وزیر رمیش سنگھ اروڑا نے کہا ہے کہ محکمہ اوقاف کی جانب سے مذہبی عبادت گاہوں کو لیز کرنے کی تحقیقات کی جانی چاہیے۔ انہوں نے کہا ہے کہ صوبہ پنجاب میں اقلیتی عبادت گاہوں کو قابضین سے گزار کروایا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ قبضہ مافیا کے خلاف حالیہ کارروائی سے دنیا بھر کے سکھ کمیونٹی نے خیر مقدم کیا ہے اور پاکستان کے حوالے سے منفی پروپوگینڈا کی نفی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا تالاب کو اس کے اصل حالت میں بحالی کا کام شروع کر دیا جائے گا۔ یاد رہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے چند روز قبل تالاب بابے دی بیری کے 8 کنال 18 مرلے اراضی کو واگزار کروایا تھا۔